लिब्रे ऑफिस बेस पर स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका इस्तकबाल है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कि डेटाबेस की देखभाल कैसे करें, डेटाबेस की साख्त किस तरह तब्दील करें, डेटाबेस को किस तरह जम करें और बैकअप्स कैसे लें। डेटाबेस की देखभाल। बेस डेटाबेस के पूरे दौर में हमें डेटा को अपडेटेड यानी ताज़ा, काबिल एतमाद और महफूज रखने के लिए कुछ कदम उठाने होंगे। ये डेटा यानी एदादो शुमार के ढांचे में तब्दीली और फॉर्म को अपडेट करने समेत डेटा को करंट यानी नया रखने के लिए जरूरी है। लाइब्रेरी डेटाबेस मिसाल पर गौर करें, जिसे हमने अपने गुज़िश्ता ट्यूटोरियल में बनाया था। इस डेटाबेस में शुरू में किताबों, अरकान और जारी की गई हुई किताबों पर टेबल्स थे, और हमने इस डेटाबेस की साख्त पर मबनी अपनी फॉर्म मिसाल क्वेरीज और रिपोर्टें बनाई थी। बाद में लाइब्रेरी को दीगर मीडिया जैसे डीवीडीज और सीडीज के लिए तैयार किया गया। लिहाजा हमने साख्त को नया रखने के लिए लाइब्रेरी डेटाबेस में तरमीम की। इसके लिए हमने मीडिया नामी एक और टेबल शामिल किया, और हमने इस नए मीडिया टेबल में डीवीडी और सीडी मालूमात जमा की। इस तरह से हमारा डेटाबेस ज्यादा मुफीद और ताज़ा तरीन बन गया, क्योंकि जब जरूरत पड़ी हमने तब्दीलियां की। टेबल तब्दीलियों के साथ हमें इस्तेमाल के लिए आसान बनाने के लिए फॉर्म में भी तब्दीली करने की जरूरत होगी। क्या नए टेबल्स ढांचे को एडजस्ट करने के लिए हम नए फॉर्म बना सकते हैं? मिसाल के तौर पर अगर हमारे पास किताबों का डेटा रिकॉर्ड करने के लिए एक फॉर्म है, तो हम इसमें डीवीडीज और सीडीज के डेटा को भी दर्ज करने के लिए तरमीम कर सकते हैं। यहाँ हम मीडिया के अक़साम को मुंतखब करने के लिए ऑप्शन के बटन शामिल कर सकते हैं, जो हैं बुक्स या डीवीडीज या सीडीज। या हम सिर्फ डीवीडी या सीडी मीडिया के डेटा के इंदराज को कबूल करने के लिए बिल्कुल नया फॉर्म शामिल कर सकते हैं। इसी तरह से हमें क्वेरीज तब्दील करने या नई क्वेरीज और रिपोर्टें शामिल करने की जरूरत होगी, जो बदले हुए डेटा स्ट्रक्चर पर मबनी है। और कभी कभी हमें मौजूदा टेबल की साख्त को तब्दील करने की जरूरत होगी। मिसाल के तौर पर मेंबर्स टेबल पर गौर करें, जो लाइब्रेरी के तमाम अराकीन की फहरिस्त बना रहा है। ये अब सिर्फ इनके नाम और फोन नंबर्स को जमा कर रहा है। अब अगर हमें इनका पता और शहर की मालूमात भी जमा करनी है, तो हमें मेंबर्स टेबल साख्त को तब्दील करना होगा। इसके लिए हम एसक्यूएल सिंटैक्स इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि ऑल्टर टेबल मेंबर्स एड एड्रेस टेक्स्ट, एड सिटी टेक्स्ट। ऑल्टर टेबल स्टेटमेंट टेबल की साख्त को बदलता है और दो नए कॉलम्स जोड़ता है, एड्रेस और सिटी, जो टेक्स्ट डेटा रखेंगे। टेबल की साख्त को बनाने और तब्दील करने पर मजीद मालूमात के लिए hsqldb.org वेबसाइट पर जाएं। स्क्रीन पर जाहिर URL एड्रेस का इस्तेमाल करें। आगे देखते हैं कि हम डेटाबेस को इस्तेमाल के लिए काबिले एतमाद किस तरह बना सकते हैं। कभी कभी बेस को थोड़े से रिकॉर्ड्स को रखने के लिए ज्यादा मेमोरी की जरूरत होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि बेस पेशनगोई करता है कि डेटाबेस को एक खास मिकदार में मेमोरी की जरूरत पड़ सकती है, और डेटा जिसे हमने टेबल्स में देखा वो बिल्कुल इसी तरतीब में जमा नहीं होते हैं। क्योंकि हम मुख्तलिफ औकात पर टेबल्स में डेटा जोड़ते हैं, इनका असली मजमुआ मखसूस तरतीब में नहीं होता। हम टेबल डेटा के लिए फहरिस्तें इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि हमने किताबों की लाइब्रेरी के लिए टेबल इस्तेमाल की थी। टेबल सिर्फ किताबों को दर्ज नहीं करता, बल्कि इनका असली मुकाम भी जमा करता है।
اس طرح سے ہم مؤثر طریقے سے ڈیٹا کو لوکیٹ یا تلاش کرنے کے لیے ٹیبل فہرستیں بنا سکتے ہیں، لیکن لسٹس یعنی فہرستیں بھی بہت ساری میموری لیں گی، اور کبھی کبھی ٹیبل ڈیٹا کو ڈیلیٹ کرنا ڈیٹا کو مکمل طور پر نکال باہر نہیں کرتا، وہ صرف ٹیبل کی فہرست سے الگ ہو جاتے ہیں، لیکن اس وقت تک جگہ گھیرتے ہیں جب تک اس جگہ کے لیے نیا ڈیٹا داخل نہ کریں۔ اس لیے ڈیٹا بیس کا سائز بڑھتا جاتا ہے، جبکہ ہو سکتا ہے کہ حقیقی جمع ڈیٹا بہت بڑا نہ ہو۔ بیس ری آرگنائزنگ یعنی پھر سے ترتیب دینے کے لیے ڈیفریگمنٹنگ نامی ایک بہت ہی اچھا طریقہ فراہم کرتا ہے۔ اس کے لیے ہم ڈیٹا بیس کھولیں گے جسے ڈیفریگمنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ پہلے لبرے آفس بیس ونڈو کے اندر پہنچ کر ہم ٹولز مینیو پر کلک کریں گے اور پھر SQL سب مینیو پر کلک کریں گے، اور SQL ونڈو میں مندرجہ ذیل کمانڈ ٹائپ کریں: چیک پوائنٹ ڈیفریگ۔ یہ SQL کمانڈ بیس ڈیٹا بیس فائل سے ناپسندیدہ معلومات کو ہٹاتا ہے۔ یہ پہلے ڈیٹا بیس کو بند کرے گا، ڈیٹا کو پھر سے ترتیب دے گا اور ڈیٹا بیس کو دوبارہ کھولے گا۔ اب ہم SQL ونڈو میں ایک اور کمانڈ کا استعمال کر سکتے ہیں: شٹ ڈاؤن کمپیکٹ۔ اس میں ایک فرق ہے کہ یہ کمانڈ ڈیٹا بیس کو دوبارہ نہیں کھولے گا۔ ڈیفریگمنٹ پر مزید معلومات کے لیے hsqldb.org کے چیپٹر 11 پر جائیں۔ آخر میں بیک اپس کے بارے میں بات کرتے ہیں، جو ڈیٹا کو محفوظ رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ ہم اپنا ڈیٹا بیس ان کی وجہ سے کھو سکتے ہیں: کمپیوٹر اچانک خراب ہونے سے، ہارڈ ڈسک ڈرائیو ٹوٹنے سے، یا وائرل خرابی سے۔ لبرے آفس میں اچھا ریکوری وزرڈ ہے جو ڈیٹا لاس یعنی ڈیٹا کے کھونے کو کم کرتا ہے، لیکن اچھا ہے کہ آپ ڈیٹا بیس کا وقفے پر بیک اپس رکھیں، اور بیک اپ لینا بہت ہی آسان ہے۔ ہمیں صرف ڈیٹا بیس فائل کو کاپی کرنے کی ضرورت ہوگی اور اسے کسی دوسرے محفوظ ذریعے میں جمع کر لیں، جیسے کہ بیرونی ہارڈ ڈسک یا CDs یا DVDs یا فلیش ڈرائیوز۔ لائبریری ڈیٹا بیس کا بیک اپ لینے کے لیے معلوم کریں کہ library.odb فائل کہاں سیو ہے، اور پھر فائل دوسری ہارڈ ڈسک ڈرائیو یا فلیش ڈرائیو میں کاپی اور پیسٹ کریں۔ اب یہ کاپی اور پیسٹ کام پورے ڈیٹا بیس کے بیک اپ کا تحفظ کرتا ہے۔ اس کے تمام اعداد و شمار کے ڈھانچے، ڈیٹا، فارم، کوئریز اور رپورٹس کے ساتھ۔ ہمیں کتنی بار بیک اپس لینے کی ضرورت ہے؟ یہ انحصار کرتا ہے کہ کتنی بار ڈیٹا بیس ڈیٹا یا اپنی ساخت کے اعتبار سے بدلتا ہے۔ مطلب کتنی بار ہم ڈیٹا جوڑتے ہیں، بدلتے ہیں یا مٹاتے ہیں، اور کتنی بار ہم ٹیبل ڈھانچے، فارم، کوئریز یا رپورٹیں بدلتے ہیں۔ لہذا ڈیٹا بیس کے استعمال کی تعداد کی بنیاد پر ہم روزانہ یا ہفتہ وار بیک اپس شیڈول کر سکتے ہیں۔ یہاں ایک مشق ہے: ایڈریس اور سٹی دو نئے کالمز کو شامل کرنے کے لیے ممبرز ٹیبل میں ترمیم کریں۔ دونوں کالمز کا ڈیٹا ٹائپ ٹیکسٹ رہنے دیں۔ ساتھ ہی ڈیٹا انٹری موڈ میں ممبرز ٹیبل کو کھولیں اور کچھ نمونے کے طور پر ایڈریس اور سٹی ڈیٹا شامل کریں۔ اب لائبریری ڈیٹا بیس کو ڈیفریگمنٹ کریں۔ آخر میں لائبریری ڈیٹا بیس کا بیک اپ لیں، اسے فلیش ڈرائیو یا دوسری ہارڈ ڈسک ڈرائیو میں سٹور کریں اگر دستیاب ہے۔ اسی کے ساتھ ہم لبرے آفس بیس میں ڈیٹا بیس کی دیکھ بھال کے اس ٹیوٹوریل کے اختتام کی طرف آ گئے ہیں۔ مختصر میں ہم نے سیکھا کہ کس طرح ڈیٹا بیس کی دیکھ بھال کریں۔
ڈیٹا بیس کی ساخت تبدیل کریں، ڈیٹا بیس ڈیفریگمنٹ کریں اور بیک اپس لیں۔ اسپوکن ٹیوٹوریل پروجیکٹ ٹاک ٹو اے ٹیچر پروجیکٹ کا حصہ ہے، جسے حکومت ہند کے MHRD وزارت کے قومی خواندگی مشن نے ICT کے ذریعے حمایت کی ہے۔ اس پروجیکٹ کی معاونت spokentutorial.org نے کی ہے۔ اس پر مزید معلومات درج ذیل لنک پر دستیاب ہیں۔ اس سکرپٹ کا ترجمہ اور صدا بندی میں نے یعنی وجاہت احمد نے کی ہے۔ ہمارے ساتھ شریک ہونے کے لیے بہت شکریہ۔